औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब व निअमल मौला व निअमन नसीर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। माशाअल्लाह मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामीन कराम, बारगाह इज़्ज़त में मुल्तमिस हूँ कि खुदा आपको इस महीना के फ़यूज़ व बरक़ात हासिल करने की तौफ़ीक़ मज़ीद अता फ़रमाए। बड़ा ही अल्लाह का मुतबर्रक महीना, अल्लाह का मेहमान महीना, चंद दिनों का मेहमान है। इसके दिन इंतहाई तेज़ी से गुज़र रहे हैं। तो मेरे भाइयों, इस महीना में और बाकी महीनों में एक फ़र्क है। इस महीना में खुदा हमारा मेज़बान होता है, हम उसके मेहमान होते हैं। तो आप, इंसान की फितरत है, आप जानते हैं कि मेहमान की इज़्ज़त मेज़बान की नज़र में कितनी होती है कि जो मेहमान घर में आए, मेज़बान अपनी हैसियत के मुताबिक उसकी इज़्ज़त करता है। तो जहाँ मेज़बान खुदा की ज़ात हो, जहाँ खुदा पुकार रहा हो, या अबदी या अबदी या अबदी, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे, है जो मुझसे इस महीना में अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगने वाला, मुझसे बख्शिश मांगने वाला, मुझसे रिज़्क़ मांगने वाला, मुझसे औलाद मांगने वाला, इस महीना में निदाए खुदाबंदी आती है। तो गोया जिसका मेज़बान खुदा हो, तो ये खुदा की अज़मत के ख़िलाफ़ है कि जब हम उसके मेहमान बने और मेहमान होने के नाते उससे कुछ मांगे और वो हमें खाली लौटाए। तो बेहतरीन मौका है आपके पास कि खालिक से अपनी दुआएं मुस्तजाब करवाएं। और ये महीना भी, इस महीना में दुआएं मुस्तजाब होती हैं, हर नेक अमल कबूल होता है। तो गोया जिस तरह हम कल जिस चीज़ पे बहस कर रहे थे कि हुक्म और इजाज़त, जिस तरह रोज़ा रखने का हुक्म है और जब वक्त हो जाए उसके बाद खाने पीने की इजाज़त है। तो जो मिसाल कुरान करीम से मैंने दी थी कि जो औरतें इद्दत पे बैठती हैं, इद्दत पे बैठना हुक्म है। जब इद्दत पूरी हो जाए तो उसके बाद वो दूसरा अक़्द कर सकती है। अब उनकी मर्ज़ी है, वो जब मर्ज़ी करें उसी वक्त करें, 2 साल बाद करें या ना करें, इजाज़त में वो ख़ुद मुख्तार हैं। इसी तरह जब रोज़े का वक्त मुकम्मल हो जाता है तो उसके बाद तुम खा पी सकते हो, यानी गोया तुम्हें खाने पीने की इजाज़त है। तो जब तुम्हें इजाज़त है तो जो अल्लाह का हुक्म था वो आप बजा लाए। अब अल्लाह ने आपको इजाज़त दे दी है कि अब आप खा पी सकते हो, आपकी मर्ज़ी है, बैन ही उसी हुक्म के मुताबिक कि उसी वक्त खा लें, 10 मिनट ठहर के खाएं, आधे घंटे बाद खाएं, या आपको भूख नहीं है ना खाएं। जो हुक्म था वो आप बजा लाए हैं। मासूम फरमाते हैं कि रोज़ा किसी चीज़ से कोई बांधा नहीं गया जो हमने उसे खोलना होता है, बल्कि जब रोज़े का वक्त मुकम्मल होता है, रोज़ा खुद ब खुद तकमील को पहुंच जाता है, मुकम्मल हो जाता है। तो मेरे भाइयों, हमेशा कभी भी इफ्तार में जल्दी नहीं करनी चाहिए। इस बात को ज़हन नशीन करना। जो हमारे भाई ये कहते हैं कि रोज़ा जल्दी इफ्तार करो, कहीं रोज़ा मकरूह ना हो जाए, मेरी उनके लिए एक छोटी सी गुजारिश है कि चलें, अगर आपके नज़दीक यही बात है कि रोज़ा खोलने में जल्दी करनी चाहिए, कि रोज़ा मकरूह हो जाता है, तो मैं उन्हीं से सवाल करता हूँ, अगर रोज़े का कोई 1 मिनट बाकी रह जाए रोज़े के वक्त का, या कोई 1 सेकंड बाकी रह जाए,
کہ ابھی روزے کا ٹائم ہو، 1 منٹ پہلے آدمی پانی پی لے یا 1 سیکنڈ پہلے آدمی پانی پی لے، روزہ کا وقت مکمل ہونے میں کچھ لمحے باقی ہوں، تو اس روزے کی کیفیت کیا ہوگی؟ وہ روزہ باطل ہو جائے گا، وہ روزہ ٹوٹ جائے گا، تو جو ٹوٹنے کا کفارہ ہے وہ اس کے سر پہ پڑے گا۔ تو گویا اگر روزے کا 1 سیکنڈ بھی رہ جائے اور آپ اس وقت سے پہلے پانی پی لیں تو آپ روزہ توڑنے کے مرتکب قرار پائیں گے، آپ کا روزہ باطل ہو جائے گا، آپ پہ کفارہ لاگو ہو جائے گا۔ تو ایک طرف تو یہ ہے کہ اگر روزے کا کوئی سیکنڈ باقی رہتا ہو اور آپ نے پانی پی لیا تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ دوسری طرف یہ ڈر ہے کہ روزہ جلدی افطار کرو، کہیں روزہ مکروہ نہ ہو جائے۔ تو ایک طرف خوف ہے مکروہ ہونے کا، ایک طرف ڈر ہے روزہ ٹوٹنے کا، تو سمجھدار آدمی کیا کرے گا؟ مکروہ میں کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے، اللہ نے قیامت کے دن آپ سے نہیں پوچھنا مکروہ کے بارے میں، چونکہ اسلام 5 چیزوں پہ منحصر ہے: واجب، حلال یعنی حرام، مستحب، مباح اور مکروہ۔ ان 5 چیزوں میں سارا اسلام آتا ہے، تو مکروہ کے بارے میں اللہ نے آپ کو کوئی سزا نہیں دینی یا آپ سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہونی۔ لیکن اگر ایک واجب آپ نے توڑ دیا، وہاں پہ نافرمانی ہوگی تو اس کی سزا ہے۔ گویا واجب کی پوچھ گچھ ہے، مکروہ کی نہیں۔ تو افسوس کی بات ہے نا کہ جہاں پہ مکروہ کا ڈر ہو، مکروہ سے آپ ڈر رہے ہیں، اور جو واجب توڑ رہے ہیں اس کا خوف نہیں ہے آپ کے دل میں۔ اگر آپ کے ذہن کے مطابق مکروہ ہی ہو رہا ہے تو مکروہ کی سزا تو کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ چند لمحے یا چند منٹ انتظار کر لیں، 10 منٹ کا وقفہ کر لیں تاکہ یقین کامل میں بدل جائے۔ میں آپ کے ساتھ وقتی طور پہ اتفاق کر لیتا ہوں کہ شاید وقت ہو ہی جائے، لیکن سمجھدار آدمی ہمیشہ انتظار کرتا ہے کہ چند لمحے انتظار کر لیا جائے۔ اصل وقت کا علم خدا کی ذات کو ہے، لیکن ہم چند منٹ انتظار کر لیں تاکہ جو ہمارا یقین ہے وہ یقین کامل میں بدل جائے، تاکہ ہمارے یہ 16-17 گھنٹوں کی جو محنت ہے، جو مشقت ہے، جو عبادت ہے، وہ ہم چند منٹ میں ضائع نہ کر دیں۔ تو گویا میری گزارش یہی ہے کہ آپ چند منٹ تاخیر کر لیا کریں تاکہ آپ اس یقین کامل کی منزل پہ پہنچ جائے جہاں آپ کو لیل کا یقین ہو جائے۔ چونکہ سورج ڈوبنے کا قرآن میں حکم ہی نہیں ہے، قرآن کہہ رہا ہے ثم اتم الصیام علی اللیل، کہ روزے کو مکمل کرو رات کے آنے تک۔ رات کب آتی ہے؟ جو علماء نے اور سائنسدانوں نے یہ بتایا ہے کہ رات کس وقت چھاتی ہے؟ جب سورج غروب ہو جاتا ہے، اس کے بعد ایک سرخی نما آتی ہے، اور جب وہ سرخی سیاہی میں بدل جاتی ہے، سیاہی مکمل آ جاتی ہے، تو اسے عربی میں لیل کہتے ہیں، رات کہتے ہیں۔ تو آپ خود اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا کرو، قرآن نے رات کا لفظ استعمال کیا ہے۔ جب قرآن کہہ رہا ہے جہاں پہ آیت آ جائے، قرآنی نص آ جائے، وہاں پہ آگے کسی کی روایت یا فرمان نہیں دیکھا جاتا۔ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے روزے کو مکمل کرو رات کے آنے تک۔ تو رات سورج غروب ہونے پہ، یہ وقت جو ہمارے بھائیوں کا ہے یہ تقریباً سورج غروب ہونے کا ہے۔ مغرب کا وقت بھی قرآن میں ہے تو رات ہے، یعنی سورج غروب ہونے کے بعد چند منٹ بعد، تقریباً 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں اس سیاہی کے آنے میں جو سرخی کو ختم کرتی ہے، جو سورج غروب ہونے کے بعد آتی ہے۔ تو جب وہ سیاہی آ جائے، اسے شرعی لحاظ سے، شریعت میں اسے لیل کہتے ہیں، اور روزے کو مکمل کرو لیل کے آنے تک۔ تو گویا آپ اپنے روزے کو محفوظ بنائیں، چند لمحے منٹ انتظار کر لیں تاکہ آپ کو یقین ہو جائے کہ آپ کا روزہ مکمل ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے آپ کو اجازت دے دی ہے کہ آپ جس وقت چاہیں کھا پی سکتے ہیں، اسی وقت کھا لیں، مغربین کی نماز پڑھ کے کھائیں یا اس کے بعد کھائیں۔ بلکہ معصومین کا تو شیوہ ہے، ان کے ماننے والے ان کی سیرت پہ عمل کرنا چاہیے۔ معصوم فرماتے ہیں کہ اگر مغربین کے بعد افطار کرو گے تو آپ کی مغربین کی نماز بھی روزے کی حالت میں شمار ہوگی۔
تو آخر میں دعا گوں مولا آپ سب کو بحق محمد و آل محمد اس مہینہ کے فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق مزید عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد و آل